बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और दुआ है कि आप हमेशा खैरियत से रहें। मैं हूं आसिम बुखारी और आज का हमारा प्रोग्राम है कामयाबी के रास्ते। इस प्रोग्राम के अंदर हम जो है ना मुख्तलिफ ऐसी गलतियों को और मुख्तलिफ ऐसी बातों की निशानदही करेंगे जो कि मुआशरे के अंदर यकीनन जो है ना वो ज़हूर पजीर होती हैं और वाक़या होती हैं, लेकिन जो है ना हम उस पर बहुत ज़्यादा गौर नहीं करते और उनके बातों के संगीन नताइज होते हैं। इसके साथ साथ हम कुछ ऐसी बातें भी इसमें करेंगे जो यकीनन आपके अंदर एक हौसला और करेज पैदा करेंगी और आप ज़िंदगी के मैदान में आगे बढ़ सकेंगे। आज का जो मौजू है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो ये है कि वालिदैन की वो कौन सी ऐसी गलती है जिसकी वजह से उनके बच्चे जो हैं वो बड़े इंसान बनने से महरूम रहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि वालिदैन की गलती और बच्चों के नाम क्यों, तो आज की गुफ्तगू यकीनन इसी बात पर है। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने याद रखना है कि वालिदैन जो हैं वो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत हैं और जिनके वालिदैन सलामत हैं अल्लाह ताला उनके वालिदैन को सलामत रखे, और जिनके वालिदैन सलामत नहीं हैं उनके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। वालिदैन जो हैं वो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत हैं और वालिदैन का किया गया हर काम हमारी यकीनन बेहतरी के लिए है। अगर वो दुरुस्त तौर पर कोई काम कर रहे हैं तो यकीनन वो भी दुरुस्त है, और अगर उनसे कोई काम, यकीनन वो भी इंसान हैं, अगर कोई काम गलत भी सरजद हो रहा है तो हम उनको उफ तक नहीं कह सकते, उसमें भी कोई ना कोई हिकमत होगी। आज हम एक ऐसी बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहते हैं और इस हवाले से हम आज थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि वालिदैन जो हैं उनकी बाज़ ऐसी गलतियां होती हैं जो हमारे माशरती हिसाब से हो सकती हैं, और शायद वो इंसान हैं जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया, तो ऐसा हो सकता है कि उनसे कोई गलती सरजद हो और उस गलती का उनकी औलाद के ऊपर या उनके बच्चों के ऊपर वो नेगेटिव इम्पैक्ट हो, एक मनफी तासर पैदा हो। आज हम उनमें से एक ऐसी बात का जिक्र करेंगे, बाकी आने वाली वक्तन फ़ौक्तन वीडियोज़ में हम इनका जिक्र करते रहेंगे। आप जो है ना वो इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, तो हम कोशिश करेंगे कि ऐसी गलतियों की निशानदेही करें जिससे वालिदैन भी यकीनन उस हवाले से फ़ायदा उठाएं और बच्चों को भी फ़ायदा हो, क्योंकि आज के बच्चे कल के नौजवान हैं। जो मैं अर्ज़ कर रहा था वो ये है कि वालिदैन हमारे यहाँ जो है ना देखने में ये आया है कि वो अपने रिश्तेदारों और दूसरे लोग जो हैं जो उनके इर्द गिर्द होते हैं उनकी मिसालें अपने बच्चों को देते हैं। जब भी कोई बच्चा जो है वो 8वीं 10वीं क्लास से मैट्रिक इंटर या अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर लेता, नौकरी लगवाता है, और अगर वो बेचारा बहुत ज़्यादा मतलब कमाने की उस वक्त पोजीशन में ना हो तो फिर वालिदैन उसको मिसाल देते हैं, जी तुमने देखा है फलां का बच्चा इतना पढ़ा, उसने इतना काम कर लिया और उसके बाद वो आज गाड़ियों पे फिर रहा है, आज वो जहाज़ पे फिर रहा है, आज वो ये कमा रहा है, उसके बदले में तुम क्या कमा रहे हो। अब ये बात तो बड़ी अच्छी लगती है कि बच्चे को मोटिवेशन दी जा रही है कि जितना वो ज़्यादा कमा रहा है उतना तुम भी कमाने की कोशिश करो। पहले पहले नज़र में तो ये बिल्कुल ठीक लगता है कि वो वालिदैन को हमें मोटिवेट कर रहे हैं, वो समझा रहे हैं कि आप भी उस तरह तरक्की करो। लेकिन वालिदैन यकीनन अच्छी बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे वालिदैन एक चीज़ भूल जाते हैं और वो मैं ये तज़किरा करना चाह रहा हूँ। पैसा यकीनन मुआशरे का एक बहुत बड़ा एलिमेंट है, और अगर वालिदैन इस हवाले से तरगीब दे रहे हैं तो पैसे से ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा हो सकती हैं। लेकिन ये समझना कि कोई भी बड़ा आदमी जो बन चुका है या बन रहा है या वो वही है जिसके पास पैसा है, ये सबसे बड़ी गलती है। जी हाँ, ये सबसे बड़ी गलती है कि हम ये समझना शुरू कर दें कि जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो कोई बहुत बड़ा इंसान है। अगर पैसा इंसान को बहुत बड़ा इंसान बना सकता होता तो फिर आज हर बड़ा आदमी जो है वो ना सिर्फ अमीर कबीर होता, बल्कि हर अमीर कबीर आदमी जो है ना उसका नाम हमारे सिलेबस में होता और हम निसाब में उसको पढ़ रहे होते कि ये बहुत बड़ा आदमी है, इसके बारे में पढ़ें। पैसा इंसान को बड़ा आदमी नहीं बना सकता, इंसान को बड़ा आदमी बनाता है उसका किरदार। जिस शख्स का किरदार बेहतर है वो बड़ा आदमी है। बच्चों को ये समझाने के बजाय कि फलां की तरह हो जाओ, फलां की तरह हो जाओ, अपने बच्चों को नेकी की तरगीब दें। उनको ये समझाएं कि आप जो है ना अल्लाह ताला ने आपको उस रिसोर्सेज दिए हैं, आप जितना कमाते हो उसके अंदर रह के सच्चाई से काम लो, ईमानदारी से काम लो, लोगों के साथ जो है ना वो अच्छे सलूक करो, अपने अखलाक को दुरुस्त करो, लोगों को साथ सच बोलो, दयानतदारी से काम लो। ये सारे वो काम हैं जो मिलकर इंसान का किरदार बनाएंगे। मैं अगर एक मिसाल दूं आपको, ज़रा आपको जल्दी समझ आ जाएगी इस बात की। मुझे बताएं कि अब्दुल सत्तार ईदी साहब जो हैं, ये अभी रिसेंट जो है ना उनकी डेथ हुई, आपको पता है,
تو عبدالستار ایدھی صاحب جو ہے نا وہ ایک بڑے آدمی تھے، میں تو ان کو بڑا آدمی سمجھتا ہوں۔ جس شخص نے 50 سال تک بغیر کسی لالچ کے وہ روڈ پر کھڑے ہو کر غریب لوگوں کے لیے مانگا اور غریبوں لوگوں کی زندگیوں کو بدلا، اور ان کے جو ہے نا وہ ایدھی سینٹر سے پڑھے ہوئے لوگ آج دنیا میں نوکریاں وغیرہ کر رہے ہیں اور خاندانوں کو سنبھال رہے ہیں۔ ایدھی صاحب بڑے آدمی تھے اور یقیناً ان کا جو کام ہے بہت بڑا ہے۔ ہمیں اندازہ نہ ہو پائے، ہم ان کو مطلب اپنی خواہشات یا اپنی رائے میں کہہ دیں کہ نہیں جی وہ تو کوئی بڑے آدمی نہیں تھے، لیکن جس دن آپ کو جو ہے نا کسی روڈ پہ کھڑے ہو کے کسی سے 10 روپے مانگنے پڑے اور آپ کو عزت نفس مجروح ہوتی نظر آئی، تو آپ کو لگے گا کہ ایدھی صاحب واقعی بڑے آدمی تھے، جنہوں نے 50 سال تک لگاتار لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر پیسے مانگے اور پیسے اکٹھے کر کے پھر غریبوں پہ لوٹا دیے۔ یہ بڑا پن ہے۔ ایک بڑا آدمی جو ہے وہ پیسے سے نہیں بنتا، بڑا آدمی اپنے کردار سے بنتا ہے، اور یہ بات شرط ہے کہ اگر آپ بڑے آدمی بن جائیں گے تو پھر پیسہ آپ کے لیے مانی نہیں ہوگا، اور اس کے بعد پیسہ آپ کے پاس خود بخود آ جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایدھی جو ہے وہ عبدالستار ایدھی صاحب جو ہیں وہ ان کا ایدھی سینٹر دنیا میں سب سے بڑا ایمبولینس کا جو نیٹ ورک ہے وہ عبدالستار ایدھی صاحب کا تھا، اور مزید یہ کہ ایک پرائیویٹ نیٹ ورکس میں وہ سب سے پہلے نمبر پر آتے تھے۔ اس کے بعد ان کی سروسز پاکستان میں بھی تھی، پاکستان سے باہر بھی کئی ملکوں میں وہ سروسز دیتے تھے۔ اب ایسے شخص پر پیسہ تو ہوگا، تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ جب ایدھی صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے تو ان کے پاس صرف 2 جوڑے تھے، اور اس کے بعد ان کو سرکاری جو ہے نا وہ جو ہے نا پرچم میں ڈھانپ کر ان کو اور لپیٹ کر دفن کیا گیا، اور ان کی آج بھی لوگ عزت کرتے ہیں۔ تو کیا عبدالستار ایدھی پیسے کی وجہ سے بڑے آدمی بنے؟ یقیناً نہیں۔ ایدھی صاحب جو ہے نا بڑے آدمی بنے اپنے کردار کی وجہ سے۔ قائد اعظم محمد علی جناح آپ ان کو دیکھ لیں، یہ بھی ایک ریسنٹ واقعہ ہے۔ آپ بتائیں کہ قائد محمد علی جناح کے پاس کتنا پیسہ تھا؟ کوئی بہت بڑا بینک بیلنس تھا، کوئی زمینیں تھیں، کوئی جائیداد تھی، کوئی باغات تھے، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ اپنے کردار کی وجہ سے بڑے آدمی تھے۔ لہذا اپنے بچوں کو جو ہے نا یہ مت سمجھائیں کہ فلاں آدمی ہے وہ وہاں تک پہنچ گیا۔ پہلی بات یاد رکھیں کہ آپ کے بچے کا ماحول، آپ کے بچے کی تربیت، آپ کے بچے کی تعلیم، آپ کے بچے کی قسمت، آپ کے بچے کی محنت وہ اس شخص سے مختلف ہے جس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں۔ لہٰذا آپ اپنے بچوں کو اپنے طور پہ کامیاب بنائیں، اپنے بچوں کو آپ اس دوسرے شخص کے پیچھے لگا دیں۔ اور یقیناً ایک بچہ ہے صاحب زیادہ اچھا ذہن پکا نہیں رکھتا، تو وہ تو یہی سمجھے گا کہ میں نے اب اس کی طرح بننا ہے، اس کے دل میں تھوڑا بہت حسد بھی پیدا ہوگا، اور یہ حسد جو ہے نا اس کے اندر منفی جذبہ پیدا کرے گا۔ یہ غلطی ہرگز نہ کریں کہ اپنے بچوں کو لوگوں کی مثالیں دے دے کہ ہاں کوئی اگر بڑا آدمی ہے، واقعی بڑا آدمی ہے جو پیسے کے بغیر کردار کی وجہ سے بنا ہے، اس کی مثال ضرور دیجئے، اور بچوں کو بتائیے کہ دیکھیں یہ انسان ہے، اس کے پاس پیسے نہیں تھے، اس کا نام عبدالستار ایدھی ہے، یہ فلاں انسان ہے، ان کا نام قائد اعظم ہے، اور انہوں نے پیسے کو ترجیح نہیں دی، اور انہوں نے دنیاوی دولت کو ترجیح نہیں دی۔ دنیاوی دولت کو ترجیح دیں، لیکن صرف اتنی دیں جتنی آپ کو ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کو ہرگز دوسروں کے ساتھ کمپیئر کر کر کے ان کے اندر جو انفیریٹی کمپلیکس ہے نا، احساس کمتری، وہ پیدا نہ کریں کہ جی آپ فلاں کی طرح نہیں ہو، آپ فلاں کی طرح نہیں ہو، بلکہ اس کو کہیں کہ بیٹا آپ بہت اچھے بندے ہو، آپ اتنا پیسہ کما رہے ہو یا تھوڑا کما رہے ہو، زیادہ کما رہے ہو، اللہ اس میں برکت ڈالے گا۔ بڑا انسان جو ہے نا وہ بننا ضروری ہے آپ کے لیے، اور بڑے انسان کے لیے آپ کا کردار اچھا ہونا چاہیے۔ پیسوں کی ضرورت نہیں ہے۔ جو لوگ بڑے بڑے لوگ، آپ ہمارے پاس میں ایک افسوسناک واقعہ جو آج میں 1-2-4 دن پہلے پیش آیا، میں اس کو کوٹ کر رہا ہوں اور اس کے بعد بات کو ختم کرتے ہیں۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے سیاستدان ہیں، ان کے بھائی نے خودکشی کر لی۔ اب جہانگیر ترین صاحب کا بھائی ہوگا تو صاحب اس کا پیسہ تو ہوگا، اور پیسہ بھی بہت زیادہ ہوگا کیونکہ بہت اچھا بزنس چلا رہے تھے، بلکہ ایک پوری کرکٹ ٹیم انہوں نے خریدی ہوئی تھی، اور اس کے بعد اور بھی ان کے بزنس وغیرہ یقیناً ہوں گے، ہم ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، لیکن اب انہوں نے خودکشی کر لی۔ اگر پیسہ ان کو بہت بڑا کامیاب آدمی بناتا اور حتمی خوشیاں دے سکتا تو یقیناً وہ اس طرف کبھی بھی نہ آتے جو عمل انہوں نے اینڈ پر کیا۔ تو دیکھو پیسہ سب کچھ نہیں ہے، پیسہ بہت کچھ ہو سکتا ہے، آپ کے کئی مسائل حل کرے گا، لیکن آپ کو بڑا انسان نہیں بنائے گا۔ بڑا انسان آپ تب بنیں گے جب آپ اپنے کردار کو اچھا کریں گے۔ تو میری والدین سے یہ 10 بزہ التماس ہے، یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ والدین میرے لیے بہت ہی محترم ہیں۔ میں والدین کو غلط تو نہیں کہتا، لیکن صاحب ذرے رویوں میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ والدین بچوں کو مثالیں دیتے ہیں، فلاں تمہارا رشتہ دار ادھر چلا گیا، ادھر چلا گیا، یہ باتیں کرنے کے بجائے ان کو کہیں کہ آپ اپنے کردار کے اچھے بنیں، آپ اپنے آپ کو سرخرو کریں۔ جب انسان اس راستے پہ چل نکلے گا تو جس طرح عبدالستار ایدھی صاحب اتنا بڑا نیٹ ورک بنایا تو پیسوں سے ہی صاحب ذرے بنایا، اللہ تعالیٰ نے پیسے ان کے قدموں میں پھینک دیے۔ مجھے ایک حدیث پاک یاد آ رہی ہے کہ جب انسان جو ہے نا وہ پیسوں کے پیچھے بھاگتا ہے تو پیسے آگے آگے، دولت آگے آگے بھاگتی ہے، لیکن جب انسان اس کے پیچھے بھاگنا ترک کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ ساری دولت اٹھا کے اس کے قدموں میں ڈال دیتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔
کوشش کیجئے گا کہ اس بات پر عمل کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچیں. اپنے بچوں کو بڑا انسان بنائیں بجائے اس کے کہ ان کو دولت مند بنائیں. شکریہ.